الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الأضحية هي سنة أبيكم إبراهيم ولكم على كل قطرة دم منها أجر وفي رواية حسنة وقال صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا وفي الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بقبشين أملحين موجوعين أقرنين فلما ذبح أحدهما قال اللهم هذا من محمد وآل محمد ولما ذبح الثاني قال هذا من فقراء أمتي وفي رواية عمن لم يضح من أمتي اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية لترسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم چونکہ ذی الحج کا مہینہ ہے اور یہ اسلامی حساب سے سال کا بارہواں مہینہ ہے اسلامی سال محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے اور ذی الحج پر جا کے مکمل ہوتا ہے اسلام کا اپنا حساب اپنے اعداد و شمار اپنے دن ایام اپنی گھڑیاں اور اوقات مستقل ہے اسی طرح تاریخوں کا حساب بھی اسلام کا مکمل ہے اسلامی تاریخ مغرب سے شروع ہو جاتی ہے اور اگلے دن سورج ڈوبنے پر مکمل ہو جاتی ہے اس میں رات کے 12 بجے یا دن کے 1 بجے کا کوئی دخل نہیں نہ جنوری اور فروری کا اسلام سے کوئی تعلق ہے اور قمری حساب میں خیر و برکت زیادہ ہے
کیونکہ عبادات مختلف موسم کے اعتبار سے ہوتی ہے. اگر حساب صرف شمسی ہوتا تو بس ہر سال جو مہینہ جس موسم کا مقرر ہے وہی مہینے میں روزہ رکھا جاتا اور اسی مہینے میں قربانی کی جاتی. لیکن قمری نظام وہ سال کے موسموں کے اوپر گزرتا ہے. کبھی سردی میں رمضان شریف آ جاتا ہے, سردی کا روزہ جعفر صادق سے مروی ہے, الغنیمت الباردہ, آسان غنیمت ہے جو آسانی سے حاصل ہو جاتا ہے. ابھی دن شروع ہوا اور ابھی دن ختم ہوا, نہ پیاس نہ بھوک. اور کبھی گرمی کا روزہ رکھا جاتا ہے, دن بڑا ہوتا ہے, پیاس شدید لگتی ہے, مختلف امور میں الجھن پیش آتی ہے, لیکن اللہ کی عبادت کی شان غالب ہوتی ہے اور مومن حق تعالی کے ہاں درجات کا مستحق ہوتا ہے. عبادت میں مشقت جب شرعاً ہو تو اجر و ثواب زیادہ ہوتا ہے. فقہا نے اس کی مثال دی ہے کہ ایک آدمی دو دو رکعت نفلے پڑھتا ہے, اس نے چار رکعت پڑھ لی, دو رکعت اور پھر دو رکعت, چار رکعت ہو گئی ہے, اس میں تو کوئی خلاف نہیں ہے. لیکن دوسرے آدمی نے چار رکعت پڑھ لی اور اکٹھی دو دو کر کے نہیں, تو صاحب ہدایہ لکھتے ہیں لِأَنَّهُ أَدْوَمُ تَحْرِيمَةً وَأَكْثَرُ مَشَقَّةً فَأَزْيَدُ أَجْرًا. تحریمہ لمبا ہو گیا, مشقت بڑھ گئی, ثواب ان چار رکعت سے ان چار رکعت کا زیادہ ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا اپنا ارشاد یہ ہے کہ دن ہو یا رات ہو نفل چار چار ہو گے, دو دو نہیں. لیکن امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ اور امام محمد رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ دن میں تو چار چار اور رات میں دو دو, اور فتویٰ ہمارے اس پر واقع ہوا ہے حنفی مذہب کا. کیونکہ دن میں چاش چار رکعتیں, ظہر سے پہلے سنت چار رکعتیں, اور صلاۃ الزوال چار رکعتیں, قبل العصر چار رکعتیں, یہاں تک کہ چاش کی نماز بھی اگر کوئی پوری پڑھنا چاہے تو بارہ رکعت چار چار چار, دو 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 نہیں. اس لیے جو لوگ اشراق کے ساتھ دو اور پڑھتے ہیں تو علماء منع کرتے ہیں کہ ایک تو یہ حدیث کے خلاف ہے, حدیث میں دو کا ذکر ہے, اور دوسرا یہ کہ اگر چار پڑھنی ہوتی تو پھر دو دو نہیں بلکہ چار اکٹھی افضل ہوتی, جو ہمارے مذہب کا تقاضا ہے. بہرحال اللہ تعالی کی طرف سے جب کسی عبادت میں مشقت بڑھائی جاتی ہے تو مومن کے لیے اس میں اجر زیادہ ہوتا ہے. جب مہینے قمری حساب کے ساتھ ہو تو موسم بدلتا رہے گا. کبھی حج سردی کے موسم میں ہے جیسے موجودہ حج, اللہ تعالیٰ آسان فرمائے اور قبول فرمائے, اور کبھی حج سخت گرمی میں آ جاتا ہے. وہ ہمارے ایک دوست ہے, وہ کہتے ہیں گرمی کا حج کرنا نہیں اور سردی کا حج چھوڑنا نہیں. اگرچہ وہاں کی خادم حکومت نے حجاج کے لیے اس قدر آسانیاں فرمائی ہے کہ شاید اتنی سہولت زندگی کی بڑے بڑے گھرانوں میں بھی نہ ہو جو عرفات, منا اور مزدلفہ کے آس پاس ان کی وجہ سے اللہ نے نصیب فرمائی ہے. تاہم پھر بھی موسم انسان پر اثر انداز ہوتا ہے. اور قدیم زمانے سے یہ دستور ہے کہ مسلمان بادشاہوں نے ایسی اصلاحات فرمائی کہ حجاج کو وہاں سہولت پیش آئے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جب خلیفہ اسلام منتخب ہوئے تو دستور یہ ہے کہ خلیفہ اسلام ہی حج کا خطبہ دیتا ہے. سخت مجبوری یا شدید عذر کی وجہ سے
اگر کوئی تکلیف ہو تو پھر اس کا قائم مقام اور نائب آتا ہے. لیکن خلفائے راشدین کے دور میں کبھی نیابت کی ضرورت نہیں ہوئی, خود خطبے دیتے رہے. حضرت معاویہ کے دور میں بھی اور حسن مجتبیٰ کے 6 مہینے میں بھی اور عبداللہ ابن زبیر کے 3 سالہ خلافت میں بھی بادشاہ اسلام خود خطبہ دیتا تھا. 2 خطبے ہوتے تھے, 1 7 تاریخ کو مکہ مکرمہ حرم شریف میں, اس میں حج کے احکام سکھاتے تھے. ہماری فقہ کی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ یوم سابع ذی الحج خطبہ دے, اور دوسرا خطبہ پھر 9 تاریخ کا ہے عرفات کے میدان میں, ظہر اور عصر پڑھا کر اس کے بعد خطبہ دیا جاتا ہے. اور خلق خدا کو اللہ سے مانگنے کا طریقہ اور گریہ اور زاری فریاد و آہ و بکا اور گناہوں کا رنج اور صدمہ اور اس سے بچنا اور اس سے پناہ مانگنے اور توبہ کرنے کی تلقین کے احکام دیے جاتے ہیں. جس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے خطبہ دیا, کیونکہ حضرت عثمان مدینہ منورہ سے تشریف لاتے تھے اور مکہ مکرمہ میں ان کے مکانات قبضہ کیے گئے تھے, تو یہ قاعدہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے شہر سے چلا جائے اور اس شہر میں اس کا سر چھپانے کے ایک چارپائی کے برابر جگہ بھی نہ رہے تو وہ پھر جب اپنے شہر میں آئے گا تو مسافر ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سن 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح کر کے تشریف لائے اور حرم شریف میں ظہر کی نماز پڑھانے لگے تو آپ نے اعلان کیا کہ اتموا صلاتکم انا قوم سفر, تم لوگ نماز پوری پڑھ لو, میں مسافر ہوں. تو ایک صحابی نے دور سے آواز دی, کیف سافرتا وقد ولدت ببکہ, آپ کیوں مسافر ہیں, آپ مکہ میں پیدا ہوئے ہیں, یہی کہ آدمی ہیں, مسافر کیوں ہیں؟ صحابہ تو جو دین جانتے تھے اس کو کٹ سے بیان کرتے تھے. حضرت نے ارشاد فرمایا, انا ترک لنا عقیل بیتا, عقیل ابن ابی طالب نے ہمارے ہجرت کے غصے میں ہمارے مکانات پر قبضہ کر کے بھیج ڈالا, اب کوئی مکان ہے نہیں. مکہ فتح ہو گیا, فاتح کی حیثیت سے حضرت مصلی پہ کعبہ کے سامنے کھڑے لیکن گھر کوئی نہیں. مطلب یہ کہ اگر مکان برقرار ہوتا تو پھر میں بھی پوری نماز پڑھتا, مسافر نہیں ہو سکتا تھا. تو اس سے مسئلہ معلوم ہوا کہ اپنے وطن میں اگر جائیداد یا گھر وغیرہ ختم ہو جائے اور پھر کوئی وہاں آئے تو دوسرے لوگوں کی طرح جب تک 15 دن رات کی نیت نہ کرے وہ مسافر رہے گا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مکہ کے متمولین میں سے تھے لیکن ہجرت کے بعد ان کی جائیدادیں مشرکین مکہ نے قبضہ کر کے ختم کر دی تھی. حضرت عثمان جب منا میں اور عرفہ میں خطبہ دیتے تھے تو اس دوران آس پاس کے علاقوں سے لوگ آتے تھے, حوالی سے اور اعراب سے, اور مسلمان ہوتے تھے اور پھر خلیفہ کے ساتھ نماز پڑھتے تھے. ایسا عجیب سادگی کا زمانہ تھا. حضرت عثمان کو اگلے سال کسی نے کہا کہ حضرت جی آپ کے ہاتھ پر جو مسلمان ہوتے ہیں وہ تو پورا سال زور اور عصر 2-2 رکعت پڑھتے ہیں, کیونکہ آپ 2-2 پڑھاتے ہیں, مسافر ہیں. کہنے لگے اچھا, کہا وہ کہتے ہیں دلیل تو خلیفہ ہے, خلیفہ اسلام کا اصل رکن ہے, وہ 2 پڑھاتے ہیں. تو حضرت عثمان نے کہا میں تو مدینہ سے آتا ہوں, مسافر ہوتا ہوں. کہا ان کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہے. تو حضرت عثمان نے مسئلہ بھی بیان کیا اور 3 مکانات خریدے, 1 منا میں, دوسرا مزدلفہ میں, 3 عرفہ میں اپنے مکان خریدے. ثم تأهل به, تاکہ لوگوں کو یہ دقت و دشواری نہ رہے کہ میری وجہ سے 4 فرض 2 پڑھنے لگے.
ہر دور اور ہر زمانے میں خلفائے اسلام نے اس بات کی بڑی کوشش کی کہ حجاج کرام کو بڑی سہولت رہے. حضرت عمر نے اعلان کیا تھا کہ اے مکے والو اور مدینے والو, تم ذلحج میں عمرے عمرے نہ کیا کرو, لئلا یضیق المطاف علی الافاقین, تاکہ دور سے آنے والے لوگوں کے لیے مطاف تنگ نہ ہو جائے. اب بھی جو وہاں کی گورنمنٹ فیصلے کرتی ہے کہ جو لوگ حج کر چکے ہیں وہ اور مقامی لوگ نہ آئے حرم, باقاعدہ امام کعبہ چند دن پہلے خطبہ دیتے ہیں کہ اے لوگوں, دنیا بھر کے مسلمان حج کے لیے آ رہے ہیں, ان کا حق ہے کہ انہیں حرم مل جائے, تم لوگ گھروں پہ نماز پڑھو, یہاں مت آؤ. یہ وہی حضرت عمر و حضرت عثمان کی سنت ہے, ورنہ ہر شخص کو پتا ہے کہ عمرہ کرنا ان دنوں میں بھی ثواب ہے, لیکن دوسروں کی سہولت پند نظر رکھ کر کے بعض قوانین پاس کیے جاتے ہیں. چنانچہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا تو مذہب یہ ہے کہ ایک شخص جب گھر سے روانہ ہوتا ہے وطن سے, تو حج کی تین قسمیں ہیں, ان میں سے کوئی ایک قسم بجا لائے گا. ایک حج افراد ہے, پہلے بھی بتایا ہے, جس میں احرام صرف حج کا باندھا جاتا ہے, اور وہاں پہنچ کر جب حج سے فارغ ہو جاتا ہے پھر آرام سے اپنے عمرے کرتا ہے. اس حاجی مفرد کے ذمہ قربانی نہیں ہے حج میں, کیونکہ یہ مسافر ہے, ہاں کرے تو مستحب ہے. دوسرا حج یہ ہے کہ یہاں سے تو عمرے کی نیت سے چلا جائے, عمرہ کر لے, اور عمرے سے فارغ ہو کر کے حج کی نیت آٹھ ذی الحج کو کر لے, یہ تمتو کہلاتا ہے. اس شخص پر اخیر میں ایک قربانی واجب ہے, وہ احکام میں شامل ہے. اس قربانی کا یہاں وطن کی قربانی سے کوئی تعلق نہیں, اپنی جگہ مستقل ہے. امام اعظم کے نزدیک یہ افضل بات نہیں ہے کہ آدمی یہاں سے تمتو کر کے عمرے کی نیت سے چلے, لیکن زمانہ حال میں ہمارے حجاج کرام کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, پہلے سے چلے جاتے ہیں اور لمبا احرام ہوتا ہے. تو فقیہ الہند مولانا رشید احمد گنگوئی نے زبدۃ المناسک کے اندر فتویٰ لکھا ہے کہ اب حجاج کو اجازت ہے کہ عمرہ کر لے پہلے, یعنی حج تمتو کر لے, اور پھر آٹھ ذی الحج کو حج کا احرام باندھے. یہ اس لیے کہ عوام دیر تک احرام میں نہیں رہ سکتے, یہ بات بہت بری ہے کہ ایک شخص احرام میں ہو اور اس سے بہت ساری ناکردگیاں ہو جائے, کبھی بال توڑتا ہے, کبھی ناخن ٹوٹتے ہیں, کبھی سر ڈھکتا ہے, مختلف حرکتیں ہوتی ہیں. بعضوں نے تو یہ مشہور کیا ہے کہ پیر بھی نہیں چھپا سکتا, یہ غلط بات ہے. پیر کے اوپر چادر ڈل سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. مرد سر نہیں چھپائے گا اور خاتون عورت نہیں ڈھکے, سر نہیں, چہرہ نہیں ڈھکے گی, بس یہ ان کا احرام ہے. لیکن احرام جب بہت لمبا ہو جاتا ہے تو لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, خطرات ہوتے ہیں, بعض اوقات دم لازم ہو جاتا ہے. ورنہ افضل اور بہتر صورت تو یہ ہے کہ آدمی جب اپنے وطن اور گھر سے روانہ ہوتا ہے, اپنا وطن پشاور ہے, لاہور ہے, کراچی ہے, تو گھر سے نہا دھو کے احرام باندھے اور دونوں نیتیں کر لے, عمرہ اور حج دونوں کی. اس کو حج قران کہتے ہیں, قران کے معنی ہے دو احرام جمع کرنا. صحیح قول کے مطابق جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر قارن تھے, حج قران میں تھے آپ. قارن کے ذمہ ہر کام ڈبل ڈبل ہوتا ہے, طواف بھی ڈبل ہے, سعی بھی ڈبل ہے, یعنی ہر طواف کے ساتھ. جب تک کہ وہ حج قران میں ہے تو پہلے تو عمرے کا طواف ہے اور سعی ہے, اور پھر حج کے لیے طواف ہے اور سعی ہے. بہت سارے ائمہ کے نزدیک تو اس پر دم بھی دو ہے, لیکن امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک دم ایک ہی ہے. دم سے مراد اخیر میں قربانی, عاشر ذی الحج کو.
افضل ترین اور بہترین حج حج قران ہے، اللہ تعالی نصیب فرمائے. خاص کر اس موسم میں تو بس چند دن باقی، جو لوگ آج کل میں جا رہے ہیں ان کو تو چاہیے کہ قران کر لیں. لوگ عجیب سیاستدان ہو گئے. ایک آدمی نے آ کے مجھے عجیب مخمصے میں ڈالا، مجھے کہتا ہے مدینہ منورہ سے قران کر لو. میں نے کہا کیسے؟ کہا جمعرات کو میری فلائی ہے مدینہ منورہ، اور مدینہ پہنچ کر کے اپنے کپڑوں میں زیارت کر کے عبادت کر کے پھر مدینہ منورہ سے میقات پکڑ لوں گا دونوں. میں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ درست اور جائز ہے، لیکن میں نے کہا آپ کے دل کو کیسے آرام آئے گا کہ آپ جا رہے ہیں حج کی نیت سے اور کرتا شلوار سلا ہوا پہنا ہوا ہے یا پینٹ شرٹ اور ٹائی کسا ہوا ہے، تو تیرا دل کیسے مانتا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا کہ اگر اس دوران جہاز گر گیا اور آپ مر گئے تو کون سی موت مریں گے؟ حج اور عمرے کی موت تو نہیں ہے. ہاں مدینے کے سفر کی موت ہے. اور پھر یہ کہ آپ قران تو یہیں سے کر لے اور مدینہ جائے تو بہتر یہ ہے کہ فلائی مکے کی جدے کی کر لے، تاکہ تولیوں کے اندر اور احرامین میں روزے انور پر نہ کھڑے ہو، آداب یہ ہے کہ وہاں اپنے کپڑوں میں ہو. خیر لوگوں کی مجبوری ہوتی ہے، مسئلہ تو وہ غریب سمجھ گیا، لیکن فلائی تبدیل کرنا اس کے اختیار میں نہیں تھا. اسی طرح ایک سیاست یہ ہوتی ہے کہ جو لوگ وہاں کام کرتے ابوا میں اور دمام میں اور مختلف علاقوں میں جدے اور ریاض میں، وہ یہاں کے لوگوں سے کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو تم کو اگر حج پہ آنا ہے تو 1,80,000 اور 1,30,000 جمع کرنے پڑے گا، میرے گھر میں 1,00,000 دے دو میں تمہاری طرف سے حج کر لوں. تو یہ 1,00,000 تو ویسے ہی ان کو ملے ہوتے ہیں نا، اس میں حلال و حرام کا تو کوئی فرق ہوتا نہیں ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ واہ یہ تو بہت زبردست تجارت ہو گئی. ایک بات تو یہ کہ بغیر کسی عذر کے کسی سے کرا لینا جائز کہاں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ حج کے لیے یہ ضروری ہے کہ جس جگہ سے آدمی رہ رہا ہو وہاں سے نیت کر لے. پہلے بھی میں نے اس کی مثال دی ہے کہ علماء کرام نے ایک مثال دی کہ ایک شخص نے حج بدل کے لیے اپنا آدمی مقرر کیا کہ میری طرف سے بوجہ میرے جسم کمزور ہونے یا میری مختلف بیماریوں کے یا عمر رسیدہ ہونے کے یا سفر کے صعوبت برداشت نہ کرنے کے شاید میں خود حج نہ کر سکوں، آپ میری طرف سے کر لیں. تو اس میں تین مسئلے بنیادی ہیں. پہلا مسئلہ یہ کہ اس شخص کے آنے جانے کا سارا خرچہ وہ اس کے ذمہ ہوگا، اور بہت بڑی سخت آزمائش بھی ہے کہ وہ شخص جو جا رہا ہے وہ ضروری خرچہ کرے گا، ٹھنڈا پانی پی سکے گا، بوتل پینے کی اجازت نہیں ہوگی، اور اگر بوتل پینے کی اجازت مل گئی تو آئس کریم نہیں کھا سکے گا. پرائے پیسوں میں سے کوئی ضرورت سے زیادہ خرچ کر سکتا ہے؟ اور آنے جانے سے جو پیسہ بچ جائے گا وہ سارا اس کو واپس کرنا پڑے گا، اس نے صرف حج کے لیے اجازت دی ہے. تو علماء کرام تو لوگوں کے حال پر مہربان ہوتے ہیں، انہوں نے اور طرف فتویٰ دے دیا. اس شخص کو کہا کہ تم یہ رقم دے کے اس کو کہو کہ یہ آپ کو ہدیہ ہے، بس اس میں سے میرے والد یا والدہ کا حج کر لو، باقی آپ کو میں نے بخش دیا، تاکہ جنجال نہ بنے. اور اس پیسے دینے والے کو کہا کہ میاں تمہاری خیر اس میں ہے، کیونکہ وہ تمہارے پیسوں سے گناہگار ہوتا رہے گا تو الٹا تیرا حج خراب ہو جائے گا، تو اپنے حج کو خطرے سے نکالنے کے لیے بخش دو اسے، اور اس کو پہلے سے کہہ دو کہ بھائی آپ کو جو کچھ طبیعت چاہتی ہے، جو کچھ کھانا پینا ہو، جس طرح خرچ کرنا ہو، حج ہمارا صحیح کر لو، وہ سب اجازت ہے. علماء کو تو اللہ تعالیٰ نے معاشرے کے مہربان بنایا ہے کہ وہ بھی عذاب سے بچ جائے، اور یہ جو حج پر بھیجنے والا ہے اس کی عبادت کو بھی آگ نہ لگے، ورنہ مجرم اور گناہگار سے حج کرانے کا فائدہ کیا ہوا. ایک مسئلہ تو یہ ہے.
دوسرا مسئلہ یہ کہ جس جگہ جس شخص نے حج کے لیے کہا ہے اس جگہ سے بعزم احرام روانہ ہونا یہ ضروری ہے. یا رب، مثلا کراچی میں ایک شخص پر حج فرض ہوا اور اس نے حج بدل کے لیے ایک آدمی کو مامور کیا کہ مہربانی کر کے میری طرف سے آپ حج کر لیں، میرے والد کی طرف سے، بھائی کی طرف سے، والدہ کی طرف سے. ایک حج ایک فرد کی طرف سے ہو سکتا ہے، حج بٹتا نہیں ہے. تو وہ شخص یہی سے احرام باندھ کے روانہ ہوگا. اب فقہا نے مثال دی ہے کہ مکہ مکرمہ جدہ پہنچ کر جب جہاز سے اترا تو سوء اتفاق سے اس شخص کا انتقال ہو گیا. مرتے بے شمار لوگ، ماں بھی کوئی حادثہ ہوا ہے، بڑی دنیا مری ہے اس میں. اللہ تعالی حفاظت فرمائے جملہ حجاج کو اور مسافرین کو، خدا اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کے آنے تک ان کے گھروں میں، بال بچوں میں بھی امن اور عافیت کے فیصلے فرمائے. یا رب، تو کہتے وہ شخص جو مر گیا وہاں مکہ کے راستے میں، تو اب دوسرا آدمی بھیجنا پڑے گا نا. یہ تو مسئلہ ہے کہ بھیجنا، دوسرا کہاں سے بھیجیں گے؟ تو شیخ رحمت اللہ سندھی، جس نے سب سے پہلے سن 600 ہجری کے اندر حج پر کتاب لکھی ہے، المنتسق کے نام سے، انہوں نے کہا ہے کہ یہی سے دوبارہ بھیجیں، ایک اور روانہ کریں. اس کے بعد جو شارحین آئے انہوں نے بھی یہی لکھ دیا، لیکن بعد کے علماء نے دیکھا کہ بھائی کسی کو وہاں بھیجنا ہمارے اختیار میں تو نہیں ہے، یہ تو بہت مشکل کام ہے. تو اور مذاہب کے علماء اور فقہا کے قول کو سامنے رکھ کر ضرورتاً یہ فتویٰ دے دیا گیا کہ چلو جس جگہ وہ مرا ہے وہاں سے ایک اور آدمی احرام باندھ دے، دوسرا وہاں سے باندھ دے اور جا کر کے اس کی طرف سے حج. تو احرام کی پابندی تو اتنی زیادہ ہے کہ جہاں جس پر حج فرض ہوا وہاں سے اس کی طرف سے حج کرنے والا بھی احرام باندھنے کا پابند ہے. تو یہ کہاں جائز ہے کہ ادھر رہنے والا یہاں کے لوگوں کے لیے حج کر لے؟ ہاں، نفلی حج کر سکتے، نفلی حج میں اطلاع بھی ضروری نہیں ہے اور نفلی حج میں اجرت لینا بھی جائز نہیں ہے. اور نفلی حج میں اطلاع دینا بہتر تو ہے کہ میں آپ کی طرف سے حج کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہ بھی دعائے عافیت کر لے، خوش ہو، لیکن ضروری نہیں، کیونکہ نفل ہر انسان، کل امیر و نفسی ہی، خود معمور ہے اور امیر ہے وہ. بہرحال حج تو بڑی عبادت ہے اور بڑے مقام کی حاضری ہے، اس کی باتیں بھی بڑی بڑی ہیں. حج میں کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، سب بڑی بڑی بات ہے، کیونکہ بہت بڑے دربار کی حاضری ہے. لوگ عجیب ہیں. ایک شخص مجھ سے پوچھتا ہے میری بیوی میری اجازت کے بغیر چلی گئی، حج ہو جائے گا؟ میں نے کہا جیسی وہ ہے ایسا اس کا حج ہو. میں نے اس سے وہ حدیث پیش کی کہ ابو داؤد شریف میں ہے کہ ایک خاتون جب خاون کو ناراض کر کے رات گزارتی ہے تو پوری رات ملائک اس پر لعنت کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ رات تو عبادت کی نہیں ہے، یہ تو انسانی ضرورت اور طبعی سکون کے لیے ہے، اور رات ہر انسان کی اپنی ہے، لیکن میاں بیوی کی زندگی اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے کہ بیوی کی زندگی میں میاں کا حق ہوتا ہے اور اس کی رات میں اس کا حق ہوتا ہے. ایک مثال یہ کہ ایک رات بغیر اجازت کے وہ نہیں گزار سکتی، خاون کو راضی کر لے اور پھر سو جائے. دوسرا مسئلہ فقہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی خاتون کا خاون گھر پر موجود ہے اور وہ نفلی روزے رکھتی ہے، جیسے ہر مہینے کے 3 دن روزے مستحب ہے، امام مالک نے کہا ہے کہ ہر مہینے میں جمعہ و جمعرات کے روزے بھی رکھ سکتے ہیں، صرف 1 دن کا نہیں،
اور مہینے کے شروع کے 3 تاریخوں کا بھی روزہ ہے، اور ہر مہینے کے اختتام کے 3 تاریخوں کا بھی روزہ مستحب ہے. اصل میں ہے تو وہ 13, 14, 15 چاند کی، جب وہ نہ ہو سکے تو یا شروع میں یا آخر میں. اور ویسے بھی ایک شخص روزے رکھ سکتا ہے، اور بہترین روزہ ہے داؤد علیہ السلام کا، کان یصوم یومن ویفطر یومن، کہ ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن پر نہیں رکھتے تھے. مہینے کے 15 روزے ہو گئے. یہ تمام فضیلتیں اور تمام ثواب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، لیکن ساتھ یہ فرمائے کہ اگر کسی عورت کا خاوند بھی گھر پر ہو، اپنے شہر میں ہے، گھر پر ہے، کام کاج کر رہا ہے، اور یہ عورت نفلی روزہ رکھتی ہے تو خاوند سے پوچھ کے رکھے، خاوند سے پوچھ کے رکھے. ہو سکتا ہے اس کو دن میں ضرورت ہو جائے، تو ایک مسلمان خاوند کو روک لینا بھی جائز نہیں ہے اور اس کو مجرم بنانا بھی جائز نہیں. نفلی روزے سے خاوند کی مرضی بڑھ کر رہے، تب تو اس سے پوچھ رہے. جو ثواب ایک مسلمان شادی شدہ عورت کو اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھنے سے ملتا ہے، اگر وہ خاوند سے پوچھے اور وہ اس کو کہے کہ نہیں ان دنوں میں آپ روزہ نہ رکھیں، تو اس خاتون کو دوہرا اجر ہے، روزے کا بھی اور خاوند کی اطاعت کا بھی. تو شریعت تو چال بازی نہیں سکھاتی ہے، اجر اور ثواب زیادہ سے زیادہ کمانا سکھاتی ہے. اور جب شریعت نے حکم دے دیا کہ خاوند کے ہوتے ہوئے نفلی روزہ بغیر اذن کے نہ رکھے، اور رکھ لیا کسی نے تو روزہ نہیں ہے، بوزہ ہے. ایسے ہی صبح سے شام تک سمم بکم رہے، خدا تعالیٰ نے اپنے قہر سے اس کا منہ بند کیا ہے. کھانا پکا رہی ہے، کھا نہیں سکتی ہے، پانی پڑا ہوا ہے، پی نہیں سکتی ہے، اور سب چیزیں موجود، اللہ کا قہر اس پر نازل ہوا ہے. روزہ تو نہیں، روزے کی تو ہاتھ ٹوٹ گئی، روزے کا تو سرے سے سرنامہ ختم ہو گئی، اجازت ہی نہیں ملی. تو جب رات گزارنے اور روزہ رکھنے کے لیے خاوند کا اذن شرط ہے، تو ایک مسلمان عورت جو کعبے کو سامنے رکھ کر اللہ سے معافی مانگتی ہے، اس غیرتی عورت کو یہ کب جائز ہے کہ وہ خاون کو ناراض کر کے حجوں پر جائے؟ خاون کو تو چھوڑو، اڑوس پڑوس کی ناراضگی بھی نامناسب ہے. طاقت بشری میں ہو تو ان سے بھی معافی مانگ کے اور راضی کر کے، اگر واقعی اس سرزمین کو ایمان اور توبے کی سرزمین سمجھتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ حج تو کم ہے، حاجی کم ہے، مزاجی زیادہ ہے. حج تو گناہوں سے توبہ کے لیے ہے، اور یہ گناہ بڑھا رہا ہے تو حج کہاں ہوا؟ یہ تو ایک مزاجی یار میں آیا تو کر کے دیکھ لیا، طبیعت نے چاہا تو ایک چکر وہاں کے بھی لگ گیا. ایک شخص میرے پاس آیا، کہنے لگا خبر تو نہیں ہے آپ کو؟ میں نے کہا نہیں، کہا چکر لگ رہا ہے. میں نے کہاں کہا؟ کہا مکہ مکرمہ. میں نے کہا یہ صحیح ہے، چکر تو ہو سکتا ہے، چکریوں کا چکر ہوتا ہے، لیکن عبادت گزاروں کی عبادت ہوتی ہے اور اس کے آداب اور حقوق بہت زیادہ ہے. سبحان اللہ، عبادت کوئی چیز ہے نا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے خدمت اقدس میں اور کہا کہ حضرت عمرہ کرنے کا ارادہ ہے، اجازت ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، بخاری شریف کتاب العمرہ میں آپ نے فرمایا کہ شوق سے جاؤ. ولا تنسانا فی دعائے کیا اخائی، اے میرے چھوٹے بھائی مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. علماء نے اس سے مسئلہ نکالا ہے کہ افضل مفضول سے دعا کے لیے کہہ سکتا ہے، جیسے باپ بیٹے کو، ماں بیٹی کو، استاد شاگرد کو، بڑے درجے والے چھوٹے درجے والے کو یہ کہے گا کہ میرے لیے دعا کر لے آپ، کیونکہ وہاں کی دعائیں اور شان کی ہے اور اعجاز کی ہے. اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے اور قبول فرمائے. ایک تکلیف دہ مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں بڑی بھیڑ ہوتی ہے، ہر جگہ رش ہوتا ہے. حج تو صرف پاکستانیوں کا نہیں، نہ صرف افغانیوں کا ہے جو ایئرپورٹ پر اپنے وزیر کو ذبح کر ڈالے. عجیب قوم ہے،
ادھر سے فارغ ہو گئے تو اس طرف لگ گئے. اب 300 حاجیوں نے مل کر کے ایک اپنے وزیر مذہبی امور کو قتل کر ڈالا, کیونکہ وہ حاجیوں کا جہاز ہندوستان لے جا رہا تھا. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک شخص راستے میں کسی کا مرغا پکڑ رہا تھا, دوسرا دیکھ رہا تھا کہ گلیوں میں مرغے چرتے ہیں. اس نے بڑے خاص طریقے سے مرغا پکڑ لیا, اس کا غلط گھونٹا تاکہ چلائے نہیں. تو پیچھے سے ایک آدمی آیا, اس نے کہا کیا کرتے ہو؟ لوگوں کے مرغے پکڑتے ہو؟ بڑے ثواب کے کام کے لیے پکڑا ہے. بہت ثواب کے کام کے لیے مرغا پکڑا ہے. کیا ثواب کا کام ہے؟ کہا ہمارے محلے میں حاجی صاحب حج کر کے آئے, اس کی دعوت ہے رات کو, اس کے لیے اس کو کھلانا ہے یہ مرغا. پرایا مرغا گلی سے پکڑ کر, اور کہا ہم بہت ثواب کا کام ہے, اور اس کا جو مالک ہے وہ بھی بہت خوش ہو جائے گا, یہاں نہیں وہاں اس دنیا میں, جب اس کو پتہ چلے گا کہ حاجی صاحب نے اس کا مرغا کھا لیا. وہ حاجی و خدا کا خوف کرو, اور خدا کے بندو حلال و حرام میں امتیاز کر لو. آگ اور پانی کو ایک جگہ کیسے جمع کرتے ہیں؟ جس سینے میں اور جس اسلام میں حلال کی تاکید آئی وہاں حرام کی اجازت نہیں ہے. تو وہاں رش ہوتا ہے بہت, ہر مذہب کے لوگ, دنیا بھر کے فقہ اجتہاد, بے سر و سامان, بے لگام, ہر طرح کے لوگ آتے ہیں. ایک تو یہ غریب ہمارا حاجی جو ہوتا ہے, یہ مزاجی, یہ تو رنگیلا دفتر اور فیکٹری اور کارخانے کا آدمی ہوتا ہے, اس نے تعلیم تو مشرف والی کی ہے, بہت ماہر ہے اس میں. وہ آج کل لوگوں کو یہ سکھاتا ہے کہ مولویوں کو سب چیزیں حاصل کرنا چاہیے. بھائی آپ خود ڈاکٹری جانتے ہیں؟ آپ کا بچہ جب بیمار ہوتا ہے تو آپ خود دوا لکھتے ہیں یا ڈاکٹر صاحب کو بلاتے ہیں؟ تو ڈاکٹری نہیں آتی آپ کو, باوجود ہی کہ آپ صدر وطن بن گئے ہیں. اور آپ جب مکان بناتے ہیں تو نقشہ خود بناتے ہیں, لکیریوں ماری لکیریوں ماری, اور نقشہ تیار ہو گیا یا باقاعدہ ایک سند یافتہ حکومت کے منظور شدہ تجربہ کار قسم کے انجینئر کی خدمات لیتے ہیں کہ مجھے یہ مکان اتنے گز پر بنانا ہے, اتنے کمرے چاہیے, اس طرح اس کا اوپن چاہیے, میں کیا کروں؟ تو آپ کو انجینئرنگ بھی آپ کو نہیں آتی. جب کوئی قانون پاس کرنا ہو تو بیرسٹر سے, مشہور قانون دان سے, زیرک قسم کے ایڈوکیٹ اور وکیل سے, اور ججز کے پینل کو طلب کر کے ان سے درخواست کرتے کہ اس وقت ہم کو اس طرح ایک قانون پاس کرنا ہے, دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کا قانون اجازت دیتا ہے. ایک وطن اور ملک کے بڑے کی حیثیت سے میں ایسا قانون پاس کرنے کا مجاز بھی ہوں یا نہیں؟ تو پتہ چل گیا کہ قانون کی موشے گافیوں سے بھی آپ ناواقف ہیں. جب خود آپ کے ایمان اور عمل میں کوئی تبدیلی آ جائے تو آپ پتہ کرتے کہ بھئی عالم سے پتہ کرے کہ طلاق ہوئی یا نہیں, تو معلوم ہوا کہ مسائل سے بھی آپ ناواقف ہیں. تو جس طرح ملک کا ایک سربراہ زندگی میں پیش آنے والے سینکڑوں مسائل سے یقیناً نابلد اور ناواقف ہے, اور اس کی کیا خصوصیت ہے؟ بہت بڑے ڈاکٹر صاحب انجینئرنگ نہیں جانتے, بہت قابل انجینئر وہ میڈیکل کے اصول نہیں سمجھتا, اور بہت بڑا قانون دان وہ نہ انجینئرنگ جانتا ہے نہ ڈاکٹری کا اصول سمجھتا ہے, وہ ایک دوسرے سے. تو مولویوں کے پیچھے لگے ہوئے کہ یہ سب کچھ پڑھ لے, یہ ان کو پتہ نہیں کیا تماشا نظر آ گیا. ہاں اس دن ایک اجلاس میں مولویوں نے ان کو کہا کہ دماغ صحیح تھا آپ کا, جب بھی ہم آتے ہیں کہتے ہیں سب کچھ پڑھایا آپ لوگ, ہم کیوں سب پڑھائے؟ بھائی دنیا میں ایسا ہوا ہی نہیں کہ ایک شخص سب کچھ پڑھ لے. دنیا کی دنیا کا اصول یہ ہے کہ ایک انسان ایک کام کرے گا, جو انتظامیہ ہیں وہ عدلیہ کے اصول نہیں سمجھتے, جب کیس عدالت میں پہنچ جاتا ہے تو آئی جی اور ڈی آئی جی بے اختیار ہو جاتے, کچھ بھی نہیں بنتا انہوں. اب مجسٹریٹ اور جج جانتے ہیں کہ اب اس کا کیا ہوگا. تو وہ آج کل مہربان بہت زیادہ ہوئے ہیں, بش بابا نے اس کو ایسی چابک مارے اور مارتا چلا جا رہا ہے جیسے کوچوان جو گھوڑا دوڑا تھا نا,
تو اس کو ایک دم غصہ آ جاتا ہے تو ادھر سے کس کے چابک رکھ لیتا ہے، پھر وہ کئی میل تک گھوڑا اسی چابک سے دوڑتا ہے، چابک وہ پھر اسی اس کے ساتھ جو جگہ بنی ہوتی ہے ٹانگے میں اس میں رکھ لیتا ہے، لیکن وہ جو چابک کا سایہ پڑتا ہے نا تو گھوڑی سمجھتی کہ پھر مارے گا. تو بابا بش نے تمہیں مارا ہے یا تمہیں تنگ کر رہا ہے تو ہمارے پیچھے لگ گیا، خیر تو ہے. جبکہ دنیا کے اندر واحد ادارہ ہے دینی علوم کا کہ یہ حکومت سے کچھ بھی نہیں لیتے، وہ تو قوم کے سرمایہ سے، آپ حضرات کے تعاون سے اللہ چلا رہا ہے. وہ غنی اور شکور ذات ہے جس نے مسلمانوں کے دل میں دین کا جذبہ ڈالا ہے اور اپنی بہترین دنیا اس پر خرچ کر رہا ہے، اور جس نے علماء میں اتنی زبردست استقامت ڈالی ہے کہ وہ عوام سے 100 روپے تو لیتے ہیں لیکن سرکار سے 1 کروڑ قبول نہیں کر رہے. ان کو پتا ہے کہ اس 1 کروڑ کے ساتھ بڑی مصیبت پیش آئی. وہ مشہور قصہ ہے، کہتے ہیں کہ یہ گدا جو ہے یہ اس کے اوپر تھوڑا سا سامان رکھا ہوا تھا، 4 کلو یا 8-10 کلو کا ہوگا، اور آنسو سے روتا چلا جا رہا تھا، بڑا رو رہا تھا. تو کہ کوئی شخص سامنے آیا، کہا کیوں روتے ہیں؟ کہ بہت باری ہے. کہا یہ کیا باری ہے، آپ تو 2-2 بوریاں اٹھاتے ہیں روزانہ. کہا وہ جو 2 بوریاں ہوتی ہے وہ اٹھا کے بس میں فارغ ہو جاتا ہوں، پھر گلیوں میں چکرے لگاتا ہوں، چرتا رہتا ہوں. یہ ایک سرکاری آدمی کا ہے، میں کہیں سے اس کو بگار میں ملا ہوں. جیسے ہی دیکھتا ہے کہ یہ اتر گیا تو کہتے ہیں بھائی گدا فارغ ہے، کوئی اور کسی کا کام ہو تو پکڑو اسے. اب میری جان نہیں چھوٹ رہی اس سے، اس لیے رو رہا ہوں. تو وہ جن علماء کو منع کیا کہ بھائی سرکار سے امداد نہ لینا، انہوں نے لے لی. اب ان کے روزانہ مہمان ہوتے، روز مہمان ہوتے. جی آپ لوگ داخلہ کیسے کرتے ہیں، آپ کے پاس کتنے طلباء ہیں اور آپ کن کن کو پڑھاتے ہیں؟ یہاں 1-2 دفعہ آئے، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا ہوش سنبھال کے بیٹھو، یہ سرکاری ادارہ نہیں ہے، یہاں آپ کا آنا مہمان کی حیثیت سے، مسائل پوچھنے کی حیثیت سے، نمازی کی حیثیت تو ٹھیک ہے، باقی چھان بین کی اجازت نہیں. ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان میں بیٹھ کر پاکستانیوں کو پڑھاتے ہیں. تو میں بش بابا نے 1-2 چابک لگا دیے، اب افغانیوں کو نکالو. بھائی افغانیوں کو کیسے نکالو، وہ اس ملک کی فصل ہے، ان کے باپ دادے یہاں رہے، ان کو تم نے ہی سارے شناختی کارڈ بنا کے دیے. وہ ہم کو ہیلمند اور ہرات کا پتہ نہیں لکھواتے، وہ کچلات کا پتہ لکھواتے، وہ چمن کا لکھواتے، وہ کوئٹہ کا لکھواتے، وہ پشاور کا، وہ لاہور اور سیالکوٹ کے پتہ لکھواتے ہیں، وہاں ان کے گھر ہیں. ہم کوئی تمہارے پٹواری لگے ہوئے ہیں کہ تحقیق کریں گے، ہمارا کیا کام؟ ہمارے ہاں تو کوئی ہندو اور سکھ مسلمان ہو جائے، کلمہ شہادت پڑھ لے اور وہ کہے کہ ہم داخلے لیتے تو ہم منع کریں گے ان کو کہ تمہارے باپ دادے ہندو تھے، تم نہیں پڑھ سکتے ہو. یہ کہاں کا ایمان و غیرت ہے؟ ہر کام خلاف عقل اور ہر کام بنا بر دشمنی. وہ جو چابک لگایا ہے اس نے، اس کی تیزی اور تاؤ میں آ کر کے سب پریشانی اٹھائی جا رہی. بھائی مدرسے تو قوم کے وقف تعاون پر چل رہے، قوم کی طرف سے ہمارے ساتھ 100% ہم آہنگی ہے. قوم جب عالم اور ایک مدرسے کے حوالے کر دیتی ہے پیسہ تو وہ کہتے الحمدللہ ہم نے بہترین مصرف میں استعمال کیے، ہمارے مذہب کے علماء اور ہمارے لوگ خرچ کرنا ہم سے زیادہ جانتے ہیں. بھائی تمہیں تعاون کون دیتا ہے؟ یہ سوال بھی کرتے ہیں. ہم کو جو تعاون دیتے ہیں ہم تمہیں سکھائیں گے، ان کا گھر بتائیں گے آپ کو. انہوں نے برا کیا تھا جو مدرسے میں پیسے دیے کہ اب ہم تمہیں ان کی گلی اور مکان نمبر دیں گے؟ یہ توقع ہم سے رکھتے ہیں تاکہ آپ جا کر کے ان کو کہیں کہ آپ لوگ کیوں مدرسے چلاتے. انا للہ کیسی کمکلی کی بات ہے. خدا تعالیٰ اس شخص کو اور اس کے دوستوں کو عقل دے کہ کیسی بیوقوفی کی باتیں چل رہی. جن لوگوں نے مدرسے میں تعاون کیا اور کرتے ہیں تو ہم تو دعا یہ دیتے ہیں کہ اللہ دونوں جہانوں کی عزت آپ کو دے، یہ دعا دیتے ہیں، اور اللہ دونوں جہانوں کے غم اور رسوائی سے آپ کو اور آپ کے مال کو اور اولاد کو بچائے.
یہ دعا اگر ہم دیتے نہیں تو دل دیتا ہے. تو جب ہم ان سے پہلے دن دعا میں معاہدہ کر چکے ہیں کہ کسی ایسی جگہ میں ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے جہاں آپ کے روسے آئیے, تو آپ کو کیسے دیں گے؟ اور لوگوں پر بھی آفرین ہے. جنرل ضیاء کی حکومت میں جب زکات کی کٹوتی ہو گئی اور ہونے لگی, اب تک سرکاری ٹیکس کی حیثیت سے جاری ہے, تو جو ملک کے واقعی خیر خواہ اور دین کے جذبہ رکھنے والے تھے انہوں نے کہا ہم جنرل ضیاء کو 2% اور علماء اور مدرسوں کو 98% دیں گے. ہمیں پتا ہے کہ ہمارے مدرسے سرکاری امداد نہیں دیں گے, ہم ان کو کبھی بھی کمزور نہیں ہونے دیں گے. پیسے دینے والے تو رسید نہیں لیتے, ہم ان سے گزارش کرتے کہ خدا کے لیے رسید لے تاکہ ہمارے حساب صحیح بنے, وہ تو رسید نہیں لیتے. وہ کہتے مولانا بیٹھے ہوئے ہیں ان کے روبرو داخل ہو گئے, ہمارے لیے رسید ہے. ہم ان کو ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ بابا رسید لے لو, ہم کو اس کا پورا حساب لکھنا پڑتا ہے ہمیں. یا بعضوں کو میں کہتا ہوں کہ رسید دو تاکہ اگلے سال بھی ہم کو پتا ہو کہ وہ یہ دے رہا ہے, تو اس خوشی میں وہ لکھ لیتے ہیں, رسید لے لیتے کہ چلو ہم مدرسے میں یاد رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے تو مسلمانوں کو اپنے دین کے ساتھ ایسا بہترین جذبہ نصیب فرمایا ہے. الحمدللہ یہ جو قربانی کی سنت ہے جس میں ایک مسلمان اپنی توفیق مالی اللہ کے حضور اس کو خوش کرنے کے لیے اور اپنے پیغمبر کے طریق اور سنت کو زندہ کرنے کے لیے قربانی کی شکل میں پیش کرتے ہیں, یہ حقیقت میں صرف ایک بکرے یا دمبے گائے یا اونٹ کی قربانی نہیں ہے, حقیقت میں اپنے جذبات کی قربانی ہے, حقیقت میں اپنی توفیق کی قربانی ہے. کہ اللہ رب العالمین کا یہ حکم اس سے پورا ہوتا ہے کہ میں ایک گائے کاٹوں یا گائے کا ایک حصہ کر لوں, اگر اللہ کو میری زندگی اور میری جان اور میرے سر کی قربانی کی ضرورت ہو تو میں آسرا نہیں کروں گا, اسی کا دیا ہوا ہے, اسی کے نام پہ قربان ہوگا. یہ قربانی ہمیں دینی جذبات کو اور ہم کو دینی جذبات کے لیے اہل بنانے کے لیے ہے. اس لیے جب قربانی آ جاتی ہے تو لوگوں کو سابقہ تاریخ بھی یاد دلائی جاتی ہے اور یاد آ جاتی ہے کہ اس آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر ایک برگزیدہ پیغمبر حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کو اللہ کے روبرو قربانی کے لیے پیش کیا تھا. ہم تو خود قربانی کے مقام پر ہیں, خود قربانی کے مقام پر ہیں. اللہ تعالیٰ نے جیسے کروڑوں اربوں کربوں احسانات ہیں, ایک احسان یہ فرمایا کہ حضرت اسماعیل کے بدلے میں جنت سے مینڈا بھیجا اور یوں ایک روش پیدا فرمائی کہ اب تمہارے بدلے میں تمہارے جانور تمہاری طرف سے قربان ہوں گے اور یہ قربانی تمہاری سمجھی جائے گی. جب کوئی شخص گائے قربان کر لیتا ہے یا دمبا یا مینڈا یا بکر تو یہ نہیں کہتے ہیں, کہتے ہیں فلاں شخص کی قربانی ہو گئی. اصل محاورہ اس طرح ہے کہ اس سال میری قربانی نہیں ہوئی, یعنی میری قربانی رہ گئی, جو میرے ذمہ تھے وہ رہ گئی ہے. قربانی تو اس شخص کی ہے جس نے مینڈا خریدا, قربانی تو اس گھرانے کی ہے جنہوں نے گائے کٹوائی, قربانی تو ان افراد کی ہے جو حصوں میں شریک ہوئے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی جان, ان کی زندگی, ان کے جسم و جسمانیت کے بدلے میں ایک حلال حیوان کے لینے پر رضامند ہو گئے. لو شکر والحمد, عجیب عمل ہے. جتنا بھی گناہگار آدمی ہو, اللہ اکبر, لیکن قربانی میں اس کا جذبہ دیکھنے کا ہوتا ہے. ایک شخص یہاں آیا, مجھے کہتا ہے پوری گائے کی قربانی کر لیتے, کروائے آپ؟ ٹھیک, میں کہاں رہتے ہو؟ مجھے کہتا ہے حضرت ایسے سوالات نہ کریں جس میں ہم پریشان ہو جائیں. میں نے کہا خیریت ہے؟ کہا رہتا تو بالکل آپ کے پیچھے ہوں, لیکن بدبخت زمانہ ہوں, صرف جمعے کی نماز پڑھنے آ جاتا ہوں, اور بھی پڑھتے میں بھی نکل جاتا, کبھی آپ سے ملاقات نہ جمعے میں نہ عید میں. آج پہلے دن کی ملاقات ہوئی, میں سامنے بیٹھا تھا اور وہ قربانی کا حصہ لینے کے لیے آیا ہے.
میں نے کہا ایک بات تمہیں کہتا ہوں، یہ بات تو ٹھیک ہے کہ آپ کا اپنی اس مسجد سے اتنا غیر حاضر ہونا بہت افسوس ہے، تجھ سے زیادہ افسوس مجھے ہے کہ 30 سالہ اس ممبر پر گزار کر میں آپ کو اس گلی سے یہاں نہ لا سکا۔ تو اٹھ کے مجھے رو پڑا پیروں میں کہ نہیں جی آپ ایسا نہ کہیں، آپ تو قادر الکلام خطیب ہے اور آپ نے تو کمال کیے ہیں۔ مجھے کہتے ہیں آپ کو ایک خوشخبری سناؤں، کیا دو بیٹے ہیں دونوں نے داڑیاں رکھی، کہا یہ کہاں سے رکھتے ہیں، یہاں جمعے پڑھ کے تو جاتے ہیں؟ کہ ہمارے ہاں اللہ نے ایک دینی ادارہ قائم کیا، ہزاروں لوگ یہاں سے علماء بن کے جاتے ہیں، ہم اس محلے میں رہتے ہوئے داڑیاں مونڈ رہے ہیں، کالج یونیورسٹی نہیں چھوڑ سکتے تھے تو یہ داڑھی تو چھوڑ سکتے ہیں۔ مسلمانوں کے جذبات قربانی کے درجے میں دیکھنے کے، اس لیے مغرب کا یلغار اور ان کا شورش وہ کہوٹا پلانٹ کے خلاف کم اور دینی مدارس کے خلاف زیادہ ہے۔ مساجد کو بھی شامل کر لی، کیونکہ مسجدوں میں علماء عوام کو درس دیتے ہیں، ہفتے میں ایک دن ہوتا ہے اور اس کے بھی چند لمحے ہوتے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ خطیب اور ائمہ نے واقعی دین کا حق ادا کیا ہے کہ مسلمانوں میں جو جذبہ ہے وہ دیکھنے کا ہے۔ اس لیے جب یہ سرگرمی میں آ جاتے ہیں اور چابک لگ جاتے ہیں ان کو تو ویسے مولویوں کی تقریب بند کر دو، تو مولوی کھڑے ہو گئے کمیشن میں منصوبہ بندی میں کہ بھئی آپ ایک طرف تو ہم سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہم عوام کو سازگار کر لیں، دوسری طرف آپ نے ہماری زبان بندی کے احکامات جاری کیے۔ تو اس نے فوراً کہا کہ نہیں، تقریر الاؤ ہے، لاؤڈ سپیکر پر جائز ہے، یہ ہوگی اور نالائق افسروں کو پکڑوں گا۔ تقریر اور بیان کے فائدے تین ہیں، فوری فائدے تین ہیں۔ سب سے پہلا اور بڑا فائدہ اللہ کی رضا، دین کا بیان، اللہ راضی کرنا ہے۔ مجھے بھی جو کچھ کہنا ہے اور آپ بھی جو سن رہے ہیں، اس ارادے سے کہ ان خیر کی باتوں سے اللہ ہمارا راضی ہو جائے۔ دوسرا فائدہ یہ کہ انسان کی یہ خصلت ہے، وہ جس قسم کا ماحول سنتا ہے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ تو خیر کی باتیں اور دین کی باتیں اور حلال و حرام کی باتیں اور گناہوں سے بچنے کی باتیں لوگ سن کر کے ان میں نیکیوں کے جذبات مضبوط ہو جاتے ہیں اور گناہ کرنے والے جذبات سر پڑ جاتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ خدا کی رضا کے مقابلے میں اور دین کے مقابلے میں جو چیزیں ہیں ان کا رد کرنا اور ان سے مسلمانوں کی عزت اور آبرو چھڑا لینا، یہ سب سے بڑی قربانی اور سب سے بڑا اہم تقاضا ہے واس کا اور خطاب کا، یہ اس بیان کے ذریعے پورا ہوتا ہے۔ لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ مرزائی ان وجوہ سے اسلام کے لوگ نہیں رہے ہیں، ان سے بچنا ہے۔ حدیث کے منکر کو ان وجوہ سے اسلام سے تعلق نہیں رہا ہے، ان سے بچنا ہے۔ بدعت اور شرک عقیدے اور عمل کے لیے اس قدر بربادی کی باتیں ہیں، ان سے اپنے عقائد و اعمال کو بچانا ہے۔ یہ معاشرتی اصلاح، یہ ماحولیاتی آلودگی سے بچت، اور یہ ہر قسم کے قبح، رزالت اور باطل کا سر کچلنے کا مداوع وہ اسی منبر اور محراب سے تو دیا جاتا ہے۔ اس لیے آواز میں اور خطاب میں جو خیر ہے وہ کسی اور پہ نہیں۔ اللہ نبی کو فرماتے قرآن میں وذکر، آپ نصیحت جاری رکھیں، فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحتوں سے مسلمانوں کو فائدہ پہنچتا ہے، فائدہ پہنچتا ہے۔ ایک داڑھی مونڈا میرے پاس آیا، مجھے کہتا ہے مجھے تو کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچا، اب بھی بڑے شوق و ذوق سے داڑھی مونڈاتا ہوں۔ تو میں نے کہا کہ فائدہ تو پہنچا ہے، کہنے لگے وہ کیسے؟ میں نے کہا یہ احساس ہے یا نہیں کہ غلط کام کر رہا؟ کہا بالکل۔ میں نے کہا اگر احساس نہیں تو اس کو چھیڑا کیوں؟ آدمی جس بلا سے ڈرتا ہے اس کو چھیڑتا ہے۔ میں نے کہا یہ بات صحیح ہے کہ آپ کی صلاحیت نے اب تک اس ماحول کو پیدا نہیں کیا،
جس میں نبی کی سنت کا یہ باغ سرسبز و شاداب ہو جائے. لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ احساس کی قوت بڑھ رہی ہے. چنانچہ چند مہینے بعد دیکھا تو حساب کتاب ٹھیک ہو گئے الحمدللہ. اور یہ حقیقت ہے کہ معاشرے میں دو ماحول ایسے ہیں جن کے نتائج حیران کن ہیں. ایک دینی مدرسے جنہوں نے بے شمار علماء اور مجاہدین پیدا کیے, بے شمار. مجاہدین کی نہ تنخواہ ہے, نہ ان کے لیے کوئی انعام ہے, نہ ان کے لیے حکومت کے ہاں کوئی عہدہ ہے, نہ ان کے لیے حکومت سے کچھ مراعات ہے, لیکن وہ حکومت کے حق میں ہر محاذ اور ہر میدان پر جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. یہ کتنی بڑی قربانی, مقبول قربانی. اور یہ بھی تو جہاد ہے کہ لوگوں کو اذان سکھائی جاتی ہے, لوگوں کو نماز سکھائی جاتی ہے, لوگوں کو سے زکات دلوائی جاتی ہے اور زکات کا حساب اور شرح ان کے دل و دماغ میں اتارا جاتا ہے, اور ان کو زکات دینے اور جن کو زکات دی جاتی ہے ان مصارف کے بارے میں علم دیا جاتا ہے. یہ بھی تو مدرسوں کا جہاد ہے اور مدرسوں کی قربانی ہے. لوگوں کو یہ سمجھا دینا کہ آپ پر حج فرض ہو چکا ہے اور آپ فرض حج میں تاخیر کرتے ہیں, آپ اللہ کے مجرم ہیں, یہ بھی تو مدرسے کا علم ہے. وہ ہدایہ اور مشکات تو مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے جس میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے. اور یہ خطبہ مدرسین, مفسرین, محدثین, بہترین باصلاحیت انشاء پرداز دینی صحافی, یہ ایک جال پھیلا ہوا ہے پورے پاکستان کے اندر, یہ بھی تو مدرسوں کی قربانی ہے. اور یہ مساجد جو بھر جاتی ہے نمازیوں سے, اہم اور مہم موقع پر خطاب سنتے ہیں, اپنے آپ کو اس کے بنانے کے مطابق کوشش کرتے ہیں, اس لیے لوگ گھنٹوں ایک تقریر اور ایک بیان سننے کے لیے بیتاب ہوتے ہیں کہ شاید اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے. یہ بھی تو قربانی. اس لیے مومن کی قربانی جس طرح حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی سنت کے طور پر, ایک حلال جانور کی قربانی کے طور پر ہے, اس طرح اس کی تمام تر توفیق اور دینی جذبات اور مالی توانائی اللہ کے حضور پیش کرنے کے لیے اور اپنے دین کی سربلندی کے لیے اور عاقبت بنانے کے لیے ہم وقت رہتی ہے. یہ ایک جانور اور حیوان کی قربانی نہیں ہے, حقیقت میں ایمان کی آزمائش ہے, اعمال کا ابتلاء ہے, اور اپنی توفیق اور نیک اور دینی جذبات کی قربانی ہے. اللہ کل عالم کے مسلمانوں کو سنت قربانی کرنے کی توفیق اور ان کے نتائج سے ہم آہنگی کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو لوگ آگے آ رہے ہیں وہ نمازیوں کا احترام کریں, نمازی کے آگے سے گزرنے سے بچے. پوچھا ہے کہ ایک شخص ہر مہینے کی 13, 14, 15 کے روزے رکھتا ہے, یہ مستحب ہے, لیکن ذی الحج کے 10 تاریخ اور 11, 12 کا تو منع ہے, 13 کا بھی منع ہے, ایام تشریق ہے. اس لیے ان دنوں کو چھوڑ کر بقیہ جس طرح بھی گنتی ہو پوری کر لے. شروع میں 3 رکھے, 8, 9 رکھے, اس کے بعد 16 رکھے, اخیر میں بھی رکھ سکتا ہے. پوچھنا ہے کہ جب جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے پہلے بار حج کرنے گئے تو انہوں نے کون سی دعا مانگی؟ وہ ساری دعا مانگی تھی انہوں نے. یہ کون سی بات؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو پہلی مرتبہ داخل ہوئے کون سی دعا مانگا آپ کو یاد ہے؟ میرے پوپیزاد بھائی جن کی صحت اکثر و بیشتر ٹھیک نہیں رہتی اور ان کو کھانسی کی تکلیف رہتی ہے, ان کے سینے میں تکلیف ہے, ان کو کھانسی بہت آتی ہے, شہد کا استعمال کرے, چھوٹی مکھیوں کا شہد, وہ ذرا کم ہوئے, مہنگا ہے, یہ ٹھٹے سجاول کی طرف سے بہت اچھا ملتا ہے, یہاں زیادہ ہے, چھوٹی مکھیاں, بالکل مشکل سے ایک چٹانگ شہد ہوتا ہے, اس کا استعمال کر لے کثرت سے, ایک آدھ مہینے میں کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. اگر پھیپھڑے میں ورم ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے. میرے خالزاد بھائی بے روزگار ہے, صحت بھی ٹھیک نہیں رہتی, نوکری اگر ملتی بھی ہے تو دوسرے شہر جانا پڑتا ہے جبکہ ان کی صحت اس قابل نہیں,
کہ دوسرے شہر جا سکے. جناب سے ہدایت کوئی وظیفہ عنایت فرمائے. سورت تغابن 41 مرتبہ پڑھ کر پھر روزانہ سورج نکلنے کے بعد ایک بار پڑھی جائے, اس ارادے سے کہ خدایا صحت بھی بحال فرما اور نوکری بھی حسب منشا فرما. اپنی کسی کامیابی یا ترقی کو اپنے کسی نیک یا نیک عمل سے منسوب کرنا کیسا ہے, یعنی یہ کہنا کہ میں نے نیکی کی تھی تو مجھے نہیں ملا, کہیں یہ آداب بندگی کے خلاف تھا, بہت نامناسب بات ہے. اللہ کے فضل سے ہونا چاہیے. فرید الدین عطار کی کتاب کا ترجمہ میں یہ بات تحریر ہے کہ حضرت حسن بصری ام المؤمنین ام سلمہ کا دودھ پیا ہے اور آن حضرت کا بچا ہوا جھوٹا پانی پیا ہے. یہ اس طرح باتیں مشہور ہے لیکن امام بخاری اس کو نہیں مانتے. حضرت اقدس مسئلہ حاضر کی وضاحت فرمائے. ایک بزرگ عالم دین کی محفل میں جانا اور وہ بزرگ علماء دیوبند کا نامور اکابرین میں شمار کیا ہے. ان کی ایک کتاب میں تحریر ہے کہ جیلوں میں علماء کا جانا, اس طرح لاٹیاں کھانا اور جیلوں میں پابند سلاسل رہنے کوئی دین نہیں ہے اور یورپ اور امریکہ کے طور طریقے ہیں. کلام حاضر کی حقیقت کیا ہے؟ تعجب ہے کہ آپ ایسے شخص کو علماء دیوبند میں سے کہتے ہیں جبکہ علماء دیوبند کے سرخیل حضرت مولانا قاسم نانوتی, فقی الہند مولانا رشید احمد گنگوئی انگریز کی جیل میں رہے, حضرت شیخ الہند مالٹا میں 3-4 سال رہے, شیخ الاسلام حضرت مدنی مولانا طاہ اللہ شاہ بخاری, مفتی محمود, غلام غوث ہزاروی کی نصف سے زیادہ زندگی جیلوں میں گزری ہے. یوں سمجھ لے کہ جیل نہ جانا یہ ایک عیب ہے, جیل جانا محمود نہیں ہے, لیکن دین کی غیرت کے لیے جب پیش آئے تو عبادت ہے. اس عالم کی یہ بات انتہائی درجے کی بیہودہ اور علم کے قاعدے سے ہٹی ہوئی ہے. نئی دکان کے خیر و برکت کے لیے کوئی عمل بتائے. نئی دکان میں دعوت کر لے اور طلباء کو لے جا کے وہاں کھانا کھلائے. قرآن خوانی نہ کرائے, قرآن خوانی تو عورتوں کا رواج ہے, قرآن آپ خود پڑھتے رہے. صرف طلباء کو لے جا کے کھانا کھلا کے ان سے کہ دعا مانگے کہ سرحد, یہ اگر دعوت بھی کریں گے تو اس سے پہلے قرآن خوانی کرائیں گے تاکہ یہ اس کی اجرت بن جائے. معلوم کرنا ہے کہ کیا حج اکبر ہر 5 سال کے بعد پڑھتا ہے, کوئی ضروری نہیں. غیر مقلدین دفعہ اجن کرتے, کتابوں کا حوالہ بھی دیتے اور ثابت بھی کرتے, نہ تو ثابت ہے اور نہ کتابوں کا حوالہ ہے, نرا دھوکہ ہے. رفع دین کے جملہ احادیث امام مالک فرماتے ہیں کہ وہ ضعیف اور کمزور ہے. ہمارے خطیب صاحب نے تقریر میں کہا کہ جو لوگ بینک میں ملازمت کرتے ہیں ان کی تنخواہ سے قربانی جائز نہیں, غلط کہا ہے, کیونکہ یہ سودی کاروبار ہے. یہ ٹھیک ہے کہ وہ سود کی جگہ ہے مگر تنخواہ حلال ہے, کیونکہ ان کو اپنے عوض کی تنخواہ ملتی ہے اور عوض لینا جائز ہے. یہ ایک جذباتی فتویٰ تو ہے, شرعی فتویٰ نہیں ہے. حج بدل یا کسی کی طرف سے نفلی حج کرنے والا پہلا عمر اپنی طرف سے کرے گا یا جس کی طرف سے حج کر رہا ہے, حج بدل یا کسی کی طرف سے نفلی حج, جو بھی وہ کرے گا ان کی طرف سے کرے گا, اپنا نہیں کر سکتا ہے, سب کچھ اس کی طرف سے ہے. اگر اپنی طرف سے پہلے عمرہ نہیں کرے تو اپنی طرف سے پہلے عمرہ, اپنی طرف سے کیوں کر رہا ہے, خرچہ کسی اور کا ہے, خیر تو ہے اس کو. ایک شخص پر حج فرض تھا, نہیں کر سکے انتقال سے کچھ پہلے, وصیت کی مگر اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, اولاد اس کی طرف سے حج بدل کر سکتی ہے اپنے مال, جی ہاں کرنا چاہیے. کسی بدعتی یا غیر مقلد کی سوچ رکھنے والوں کو برا بھلا کہنے کا کیا حکم ہے؟ ضروری ہے, جبکہ وہ اعلانیہ اس کا پرچار نہ کرتا ہو اور ہمیں بھی یہ نہیں معلوم کہ شاید مرنے سے پہلے اسے توبہ کی توفیق ہو یا نہ, یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. بدعتی اور غیر مقلد کا خاتمہ خراب ہے, پہلے سے طے شدہ ہے. لڑکی کا عقد ہو گیا, صرف رخصتی بھی نہیں ہوئی, 3-4 ماہ تک رخصتی ہو جائے گی. معلوم کرنا ہے کہ لڑکا سسرال آ سکتا ہے, لڑکا اور لڑکی آپس میں بات چیت کر سکتے ہیں یا نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں رخصتی سے قبل لڑکی اور لڑکی کو بات نہیں کرنا چاہیے. رواج ہمارے عرف میں یہی ہے کہ جب تک رخصتی باقاعدہ نہ ہو لڑکا اور لڑکی آپس میں ملتے نہیں ہیں, اگرچہ نکاح کے بعد اجازت ہے. معلوم کرنا ہے کہ کوئی بھی سپارہ قرآن پاک کا ہو بغیر وضو کے پکڑ سکتے ہیں یا نہیں. بغیر وضو کے قرآن کریم کی کوئی صورت بھی نہیں پکڑ سکتے, سپارہ تو چھوڑو, ایک آیت کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتے, البتہ کپڑے سے پکڑ سکتے. محمد عقیل الرحمن نام رکھنا درست ہے. ایک مترجم مرتبہ جمعے کے بعد سوال جواب میں کہا تھا کہ تسبیح فاطمی دائیں بائیں دونوں ہاتھ سے پڑھنا ثابت ہے, اور اس سے پہلے جمعے کو آپ نے کہا تھا کہ بائیں ہاتھ سے پڑھنا ثابت نہیں ہے. یہ بات صحیح ہے کہ عام طور پر معمول تو دونوں ہاتھوں سے ہے, ہم بھی عرصہ دراز تک یہی کرتے رہے, لیکن چند دن پہلے متعدد کتب اس موضوع پر دیکھی تو اس میں پتہ چلا کہ بالید الیمنی صرف دائیں ہاتھ سے.
اشراق کا وقت کب تک ہے؟ بس سورج نکلنے کے بعد سے لے کر کے ایک دو گھنٹے تک ہے. چاش کب تک؟ اشراق کے بعد چاش شروع ہے. وقت مشترک بھی ہو سکتا ہے. کیا خالہ اور بھانجی کو بیک وقت نکاح میں رکھا جا سکتا ہے؟ نہیں, کیونکہ ایسی دو عورتوں کو نکاح میں رکھنا منع ہے جن میں سے ایک کو مرد جانا جائے تو ان کا آپس میں نکاح منع ہو. اگر خالہ کو مرد جانا جائے تو وہ مامو ہے, تو مامو اور بھانجی کا نکاح نہیں ہوتا. اور اگر بھانجی کو مرد جانا جائے تو وہ بھانجا ہے, تو بھانجا اور خالہ کا نکاح نہیں ہوتا. اس لیے ایسی دو عورتیں نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ شوال کے پہلے روزے مکروہ ہے, بس اس بات کا حوالہ دیجئے فقط. حنفیہ کی نظر میں ہم نے یہ بات پتری, اس پر تو میں نے کتاب لکھی ہے, تو حوالے کیا مطلب ہے؟ احسن المقال حاصل کریں. پوری کتاب لکھ چکا ہوں بابے. کیا قربانی جفت تعداد میں یعنی چھ چار کے اعتبار میں جائز ہے؟ یہ بھی ہو سکتی ہے. کیا امامہ پر سجدہ کرنا جائز ہے؟ جی ہاں جائز ہے, ثابت فقہ میں. اگر کوئی شخص داڑھی رکھنے پر سخت سزا دیتا ہو, کیا اس شخص داڑھی رکھنے پر سزا دینا کافر کا کام ہے, وہ شخص کافر ہو جائے گا, واجب القتل ہو جائے گا. حدیث یہ ہے کہ مومن کچھ بھی کر سکتا ہے مگر جھوٹ اور خائن نہیں ہو سکتے. اس حدیث میں کچھ بھی کر سکتے کیا مولانا؟ اور گناہ تو یہ کر سکتا ہے لیکن قصدن جھوٹ بولنا اقرار باللسان کے خلاف ہے, اور خیانت کرنا تصدیق قلب کے خلاف. میرے والد صاحب کو دل کی تکلیف ہو گئی, اس کے لیے کوئی دعا اللہ تعالیٰ سے تو شفا دے. یا قوی القادر المقتدر قوہ وقلبہ پڑا کرے. کیا کسی نابالغ بچے کی طرف سے نفلی عمرہ کیا؟ جی ہاں جائے گا. کیا یہ ایک احرام سے ایک زائد عمرہ کر سکتے ہیں؟ عجیب آدمی کیسی بات کہی, جو بات کہی بخدا لا جواب کہی. ایک احرام میں تو ایک ہی عمرہ ہوگا, اس سے نکلیں گے تو دوسرا شروع ہوگا. توبہ. اولاد کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں, یعنی اولاد ہو جائے, اولاد مر جائے, اولاد بڑی ہو جائے, کیا کرنے اولاد, اولاد کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں. یا عزیز و یا جمیل و عزیزا جمیلا ملکا کبیرا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, صبح و شام دس دس مرتبہ پڑھیں, اور ہر فرد نماز کے بعد رب حبلی من لدنک ذریتا طیبہ تین مرتبہ پڑھیں, اور کثرت سے استغفار کریں, انشاءاللہ اللہ اولاد دے دے. مفتی صاحب آپ سے بیعت ہونا چاہتے, بس آپ بیعت ہو گئے, اور کیا بیعت ہے, آپ نے چاہا اور ہو گئے. جناب مفتی صاحب میری بیوی کے پاس 9 تولے زیور ہے, اس نے 4 تولے کا سیٹ اپنی بیٹی کے نام کر دیا, آپ بتائیں کس پر زکات فرض ہے؟ یعنی آپ کی بیوی بڑی سیاست دار ہے, 9 تولے میں سے 4 ہٹا دیے تو 7.5 نہیں رہا نا, زکات تو ختم ہو گئی. لیکن اس زمانے میں یہ فتویٰ آیا ہے کہ اگر کسی کے پاس 1 تولہ سونا ہے اور کچھ نقدی اور بھی ہے تو زکات آ جائے گی, کیونکہ 1 تولہ سونا تقریباً 6,000 روپے کا ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے, اور 52.5 تولے چاندی سے کم کی بنتی ہے, زکات دینا چاہیے. عرض یہ کہ ہمارے گھر میں بہت زیادہ چونٹیاں ہیں اور اکثر پاؤں کے نیچے آ جاتی ہے, بس معاف ہے, آگ سے جلانا منع ہے, باقی صحیح. میرے بڑے بیٹے کی بڑی رقم ایک ملازم چلا گیا, دعا فرمایا کہ واپس آ جائیں, آمین, اللہ خیر سے لے آئے. کیا ایک فاسق شخص کے ساتھ حافظہ بچی کے ساتھ نکاح کرنا جائز ہے؟ رہنمائی فرما, نامناسب ہے. مسلمان کے ساتھ تو نکاح جائز ہے لیکن اس طرح مناسب نہیں ہے. اکثر حضرات نماز کے دوران سجدے کی حالت میں دونوں پاؤں اٹھا رہے تھے. مفتی اعظم ہند مولانا کفایت اللہ نے کفایت المفتی میں لکھا ہے کہ سجدے کی حالت میں دونوں ٹانگیں اٹھانے سے نماز فاسد ہو جائے گی. کیا قرآن کے لیے باوضو ہونا ضروری ہے؟ جی فرض ہے. یا خالی حدث اکبر سے؟ نہیں, وضو ضروری ہے, بغیر وضو کے قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. کیا ناپاکی کی حالت میں کوئی کسی کی آیت کی تلاوت بغیر دیکھے کر سکتے؟ جی ہاں, ناپاکی سے مراد بے وضوئی ہے, جنابت میں یا حیض کی حالت میں نہیں. بدعتی کے پیچھے نماز اس لیے قبول نہیں ہوتی کیونکہ ان کا عقیدہ غلط ہے, لیکن اگر ہم اپنے عقیدے پر قائم رہے اور ان کے پیچھے نماز پڑھے تو کیا ہماری نماز قبول ہو جائے گی؟ اس طرح جواب بناؤ کہ ایک شخص کا اپنا وضو نہیں ہے, شلوار بھی نہیں ہے, آپ 2 شلواریں پہنے ہوئے ہیں, آپ کی نماز ہو جائے گی, آپ پڑھتے رہے تو آپ جیسے آدمی کی پھر ہر جگہ ہو جائے گی. حضرت کیا کسی بدعتی کو منافق کہا جا سکتا ہے؟ بدعتی کو کافر بھی کہا جا سکتا ہے.
بدعت سے مراد ہی ہماری بدعت مکفرہ ہے. بدعت کی دو قسمیں, ایک گناہ کرانے والی, دوسری کافر بنانے والی. اس زمانے کے بدعتیوں کی جو بدعت ہے یہ کفر کی حد تک پہنچی ہے. کمرے میں جانور, کوئی تصویر یا آئینے میں جس میں آپ کا عکس نظر آ رہا ہو, اس کمرے میں نماز پڑھ سکتے؟ جی ہاں پڑھ سکتے. تصویریں سامنے نہیں ہونا چاہیے. شیشے میں عکس نظر آتا ہے, اس کے کوئی حرج نہیں. تہجد کا وقت صبح صادق تک ہوتا ہے, لیکن اسے اول شب میں پڑھنا زیادہ افضل ہے یا آخری شب میں آخر میں پڑھنا افضل ہے؟ باڈی اسپرے کا استعمال درست ہے, اور کیا اس کو استعمال کرنے کی اس سے نماز ہو جائے گی؟ نماز. بدعتی کے سلام کا جواب نہیں دینا چاہیے. عرض یہ کہ پیش امام کو کھالے دینا جائز ہے, جبکہ ہمارے محلے والے اپنی کھالے پیش امام کو دیتے. اگر پیش امام مستحق ہے, غریب ہے اور اس کی تنخواہ نہیں ہے اور اسی سے گزارا کرتا ہے تو اجازت ہے کسی بھی مستحق کو. اور اگر وہ اپنے ٹھیکہ سمجھتا ہے کہ چونکہ میں نمازیں پڑھا تو اس لیے کھالے میری ہے, تو پھر غلط ہے. وضو کرتے وقت پہلے سیدھا پیر دھوئے یا الٹا پیر؟ ماشاء اللہ, آپ تو الٹا ہی شروع کر دیں, کیونکہ آپ ہیں ہی جاپان سے آئے ہوئے. کیا عذر ہے آپ کو کہ آپ دائیں پیر چھوڑ کر پہلے الٹا دھو رہے ہیں؟ توبہ توبہ. رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورت ملانے سے پہلے ہاتھ چھوڑ دینا, پھر خیال آیا کہ سورت نہیں ملائی, دوبارہ ہاتھ باندھ لیا, تو سجدہ سہو کی ضرورت نہیں ہے, معاف ہے. کیا اس لیے اسلامی روح سے اولاد کے لیے وقف کا انجیکشن دیا دوا کھانا جائز ہے؟ وقفے کا جب صحت اجازت نہ دے اور یہ خطرہ ہو کہ جان جا سکتی ہے تو اجازت ہے, ورنہ نہیں. شیئر خریدنا اور بیچنا کیسا ہے؟ مجھے اس کی تفصیلات کا علم نہیں ہے. ایک مسئلے کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانی ہے. جمعے کی نماز میں بہت سے احباب دارالعزیز کے برآمدے میں نماز ادا کرتے ہیں, درمیان میں صفوں کا استعمال نہیں ہوتا, خلا درمیان میں رہ جاتا ہے. درمیان کی جو جگہ ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہاں صفحے بنائی جائے, اس لیے دارالعزیز میں جو صفحے بنتی ہے وہ صفوف متصلہ کے حکم میں جائز ہے. مجھے بدزنی کی شکایت ہے, کوئی وظیفہ بتائے اور دعا کرے. آپ اپنے آپ کو برا بھلا کہنے شروع کر لیں کہ تمام خباستیں مجھ میں جمع ہیں, تمام کمینگیاں مجھ میں جمع ہیں, سب سے خراب میں ہوں, سب مجھ سے اچھے ہیں, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور جن کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں, ہر دعا میں پہلے اس کے لیے دعا کرے کہ خدا اس کے درجہ بلند فرما, اللہ اس شخص کو اور عزت عطا فرما. اس طرح تو دعا نفس کی سرکوبی ہو جائے گی. آپ نے گزشتہ جمعہ ایک مسئلہ بیان کیا کہ لڑکا 10 سال, لڑکی 12 سال ماں کے پاس رہیں گے, خرچہ باپ دے گا. اگر ماں دوسری شادی کر لے تو اس صورت میں بھی 10-12 سال تک. حکم تو یہی ہے, لیکن اگر دوسرا خاوند اس کو اجازت نہیں دیتا اور وہ خدمت کرنے سے معذور ہے تو پھر باپ سنبھالے. کیا فرماتے کہ ایک شخص کہتا ہے کہ امام بارگاہ میں بھی نماز ہو جاتی ہے کیونکہ وہ بھی قبلہ رخ ہے؟ غلط کہتا ہے, وہ جھوٹا ہے. وہ کنائس یہود میں بخاری میں ہے, صحابہ نے نماز منع کی ہے. شرک کتنی قسم کا ہے؟ شرک کی دو بڑی قسمیں, ایک اعتقادی اور دوسرا فعلی. عقیدے کے اندر خرابی ہو کہ اللہ کے سوا کوئی غیب دان, حاجت روا, مشکل کشا ہے, یہ شرک اعتقادی یا کفر ہے. اور عمل میں ہے, ہرا رنگ ہم استعمال نہیں کرتے ہیں, ہمارے یہاں کالی چیز نہیں ہوتی, ہم یہ برتن اس طرح رکھتے ہیں, ہمارا جوتا الٹا ہو گیا تو آج کام نہیں بنے گا, یہ فعلی شرک ہے, گناہ ہے لیکن کفر نہیں. جو لوگ انتقال کر جاتے ہیں انہیں اپنے گھر والوں کے متعلق حالات کا علم ہوتا ہے, اللہ انہیں اطلاع کر دے تو ہو جاتا ہے. مجھے خود بہت ہی تعجب ہے اس بات پر. ایک معاملہ ایسا تھا کہ میں نے والد صاحب کو خواب میں دیکھا اور مجھ سے کہا کہ اس معاملے سے بالکل پیچھے ہٹ جاؤ, یہ ٹھیک نہیں. اس کے بعد جب میں نیند سے بیدار ہوا تو وہ معاملہ خود بخود ہی ختم ہوتا چلا گیا. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب کمالات اشرف صفحہ 190 پر لکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد مردوں کی روحانیت میں اطلاق کی شان آتی ہے, اللہ بعض چیزوں سے ان کو آگاہ فرماتے ہیں. عرض ہے کہ جو حدیث آپ نے خطبے میں پڑھی, لوکان موسیٰ حیًا, کیا یہ حدیث مشکات میں موجود ہے؟ بالکل درست حدیث. وہ ٹکڑا موضوع ہے لوکان موسیٰ و عیسیٰ حیین, لیکن لوکان موسیٰ حیًا درست اور صحیح حدیث ہے. میری بہن کے لیے شادی کوئی وظیفہ بتائے. وہ جو نقش ہمارے یہاں سے ملتا ہے وہ پڑھا کرتا. بیٹی کی شادی کے سلسلے میں استخارہ کیا, خواب میں ایک دن بارش, ایک دن تربوز دیکھا. ابھی پیچیدگی ہے, بارش اور تربوز دونوں پیچیدہ ہے.
پیچیدگی باقی ہے. بعض لوگ آپس میں یہ کہتے ہیں کہ اللہ پاک نے مسلمانوں کو چھوڑ دیا کیونکہ ہم دعا کرتے ہیں امریکہ کی بربادی کے لیے، لیکن ظاہری طور پر کوئی اثر معلوم نہیں. کتنے جہاز گر گئے، کتنی دفعہ بش کے گلے میں بسکٹ اٹک گیا. آپ اپنی دعا سے ویسے بیزار ہے. کمکل آدمی موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی، فتح کی، 40 سال بعد قبول ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے لیے بد دعا کی تھی کہ یا اللہ ان کو نیست و نابود فرما، 9 سال بعد جا کر بدر میں وہ قتل ہوگا. تم کون کو جا آئے ہو کہ 5 دن میں قبول کروا دو؟ کوئی چچا مامو بنے ہوئے ہو کیا؟ وہ مطلق و مختار کل ہے، حکیم حاذق ہے، وہ اپنی شان اور کرم کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. اور امریکہ اور بش ہمیں اپنے طور پہ ناپسند ہیں یا اللہ تعالیٰ کی وجہ سے؟ اللہ کو زیادہ غیظ و غضب ہے ان پر، لیکن وہ ہمارے جیسے جلباز نہیں ہیں. آپ سے عرض یہ ہے کہ بدعتی درود و سلام پڑھتے ہیں، آپ سے یہ سوال ہے کہ وہ درود کے ساتھ سلام پڑھتے ہیں، کیا وہ جائز ہے؟ اگر نہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے نبی پر. بدعتی تو پڑھتے ہی نہیں، ہم پڑھتے ہیں. وہ تو گانے گاتے ہیں اور ترانے بنائے ہوئے من گڑت، وہ تو نہیں پڑھ سکتے. وہ جو پڑھتے ہیں اپنی طرف سے بنایا ہے، اور ہم جو پڑھتے ہیں وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے. بعض گھروں اور دکانوں میں لوگ اپنے مرحوم پیروں کی تصویریں ایسے عقیدے سے لگاتے ہیں کہ برکت ہوگی، وہاں اللہ کی لعنت برستی ہے. جس جگہ تصویر ذی روح کی موجود ہو، اللہ کا قہر اور غضب وہاں برستا ہے. اور یہ عقیدہ رکھنا کہ یہ برکت ہے کفر ہے، ایسے رکھنے والے عقیدہ کافر ہو جائے گی. میرے بیٹے کے غصے کا یہ عالم کے گھر کے تمام افراد کو نہ جانے کیا کیا کچھ کہہ دیتا ہے، یہاں تک کہ اپنی بیوی کو بھی اس کی وجہ سے گھر کا سکون برباد ہو جاتا ہے. اس کا علاج تو دو ہے، ایک تو یہ کہ اس کو پکڑ کے کس کی پٹائی لگائی جائے، ایسی پٹائی لگائی جائے کہ 8-10 دن تک روتا رہے اور دنیا دیکھ لے. کہتے ہیں نا، ٹیڑھے منہ مکھ کیسے سیدھا ہوتا ہے. اور اگر ہم یہ نہ کر سکے تو پھر دعاؤں سے گزارا کر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ولا حول کثرت سے پڑھے. کیا اے جی کو کھالے دینا ناجائز ہے؟ کسی بھی زندگی کے دارے کو کھالے دینا منع ہے. اگر آپ سے خط کے ذریعے معلومات حاصل کرنا چاہے، جوابی لفافہ ساتھ بھیجیں گے. میرے پاس آپ کے لیے لفافے رکھے نہیں ہیں. بعض کمکل ایسے بے وقوف ہوتے ہیں، خط لکھ لیتے ہیں، جوابی لفافہ نہیں ہوتا. بھائی ہماری کیا ضرورت ہے کہ ہم آپ کو لفافہ خرید کے بھیجیں؟ ضرورت کیا ہے؟ اتنے آداب تو سیکھنا چاہیے ہم کو کہ جوابی لفافہ اور اس پر اپنے پتہ پہلے سے ڈال لیں، تاکہ ہم جواب لکھیں اور فوراً ڈال کے روانہ کریں. قربانی کے لیے بہترین جانور کون سا ہے؟ مینڈا، سینگو والا. اس زمانے میں گائے، بشرطے کہ چمڑا مدرسے میں بھیجے. پوچھنا یہ کہ گمشدہ چیز کے لیے مسجد میں اعلان کرنا منع ہے، تو کسی دوسرے آدمی نے وہی چیز پایا وہ مسجد میں اعلان کر سکتا ہے؟ نہ دوسرے آدمی ہو نہ آپ، کسی کو بھی اجازت نہیں. یہ عجیب آدمی ہے، کہتے کسی دوسرے آدمی نے پائی. یوں مت کہو، غلط بات. یوں کہو کہ وہ چیز مسجد میں گم ہو گئی ہے. تو امام الاثر مولانا انور شاہ نے ایک جزیہ لکھا ہے کہ جو چیزیں مسجد میں گم ہو جاتی ہے اس کا اعلان مسجد میں جائے. مثلا یہاں آپ نے جوتا رکھا اور نہیں ہے، تو آپ نے پدر کے پاس کھڑے ہو کے کہ بھائی میرے جوتے کسی نے اٹھایا ہے، یہ ٹھیک ہے، لیکن باہر رکھے ہوئے جوتے یہاں اعلان، یہ منع ہے، آداب مسجد کے خلاف. اگر خالی غسل کے فرائض ادا کرے جائے، کیا غسل ہو جائے؟ ہو جائے گا. نیز یہ کہ میرے وضو بار بار ٹوٹ جاتے ہیں اس طرح میں تیمم کر کے، نہیں، آپ ایک دفعہ وضو کر کے اور اس کے بعد تلاوت کریں. میں نے اپنے پیر، پتہ نہیں، میں نے اپنے بچے کا نام عاقب رکھا. عاقب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور عاقب کے معنی ہیں سب انبیاء کے اخیر میں آنے والے، مبارک نام ہے. میری والدہ کا انتقال ہو گیا، ان کی قضا نمازیں پڑھ سکتا ہوں؟ نہیں، نمازیں نہیں پڑھ سکتے، نمازوں کا فدیہ دے سکتے. آدمی کی ایک شادی ہے لیکن آدمی دوسری شادی کرتا ہے، لیکن بیوی راضی نہیں ہے. بیوی راضی ہونے کے لیے مؤثر وظیفہ بتائے، مؤثر وظیفہ دوسری شادی ہے. جب شادی ہو جائے گی خود ہی راضی ہو جائے گی. معلوم یہ کرنا ہے کہ جس صحابی نے عید کی نماز سے پہلے قربانی کی تھی لیکن نبی کریم نے فرمایا کہ آپ کو قربانی نہیں ہوئی، صحابی کا نام بتایا، ابو بردہ ابن نیار رضی اللہ تعالی. ابو بردہ ابن نیار، حضرت قسم کا کفارہ کیا ہے؟ کفارتہ اطعام 10 مساکین، 10 مسکینوں کو 2 وقت گوشت روٹی کا سالن کھانا دے یا 10 جوڑے دے. اگر قربانی میں 6 یا 5 ساتھی ہو جائے دے. استخارہ کرنے کے لیے پہلے 2 رکعت نفل، پھر رکعت میں سورہ کافرون کی اخلاص 1 مرتبہ، اس کے بعد دعا استخارہ اخلاص کے بعد پڑھنا ہوگا، دونوں طرف سلام پھر دعا کے ساتھ ہر وقت. یہ وہ ٹھیک ہے، صحیح، یہی طریقہ ہے. گائے کی قربانی میں اگر کسی ایسے شخص کے ساتھ حصہ لیا جائے جس کی آمدنی کے ذرائع حلال ہونے کے ساتھ ساتھ حرام بھی ہو، فتاوی عالمگیری میں ہے کہ جس کے حرام و حلال دونوں ہیں اعتبار حلال کا ہوگا.
عرض خدمت ہے کہ میری والدہ کچھ عرصے سے گردے کی تکلیف میں مبتلا ہے، اللہ اسے زندگی و صحت دے، سورہ تغابن پڑھا کرے. آپ میری دنیا و آخرت کی بہتری میں سب کے دین و دنیا کی بلائیوں کے لیے دعائیں کرتا ہوں. مجھے اللہ نے منصبی دعاؤں کا دیا ہے. مفتی صاحب سے درخواست ہے کہ صبح کے موقع پر ہمیں بھی دعاؤں حج کے موقع میں دعا فرمائے کہ حج ہو جائے، بھی کچھ پیچیدگی ہے اس میں، دعا فرمائے اللہ آسان فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، استغفرک اللہم ونسألک السلام والعافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہ حج آسان فرما و قبول فرما، خیر و عافیت کے فیصلے یا بند یا بن اہل و عیال دینی اداروں میں فرما. جملہ مسلمانوں کو، پورے عالم کے مسلمانوں کو عبادات و طاعات کی توفیق عطا فرما. اغیار اور ان کے ناکار آثار سے حفاظت فرما. جو موانع اور پیچیدگیاں ہیں یا اللہ رفع فرما. اللہ اس عید کو بھی دیگر آیات کی طرح خوشیوں کا و عزت و احترام کا باعث بنا، اور پورے عالم کے مسلمانوں کے دکھ اور درد کا مداوا اپنے خزانوں سے ان کو نصیب فرما. ہماری دعائیں قبول فرما، پریشانیاں دور فرما، مصائب و آلام سے محفوظ فرما. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.